बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या आप जानते हैं कि कुरान में कुछ ऐसी ताकतवर दुआएं मौजूद हैं जिन्हें बहुत कम लोग पढ़ते हैं, मगर उनकी बरकत इंसान की जिंदगी बदल सकती है। जब जिंदगी में रास्ते बंद हों, दिल परेशान हो और मदद कहीं नजर ना आए, तो ये 6 कुरानी दुआएं आपके लिए रोशनी बन सकती हैं। पहली दुआ है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की, जब वो बिल्कुल तन्हा थे। रब्बे इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फकीर। ऐ मेरे रब, जो भी भलाई तू मेरी तरफ नाजिल करे, मैं उसका मोहताज हूँ। ये दुआ रिज्क, नौकरी, निकाह और अचानक मदद के लिए पढ़ी जाती है। दूसरी दुआ है रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुन्नका रहमतन इन्नका अंतल वहाब। ऐ हमारे रब, हिदायत देने के बाद हमारे दिलों को टेढ़ा न कर और अपनी खास रहमत अता फरमा। बेशक तू ही सबसे बड़ा अता करने वाला है। ये मुकम्मल दुआ ईमान की हिफाजत के लिए है। तीसरी दुआ है असहाबे कहफ की, रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा। ऐ हमारे रब, अपनी तरफ से रहमत अता फरमा और हमारे हर मामले में आसानी और सीधा रास्ता पैदा कर। चौथी दुआ है रब्बना अफ्रिग़ अलैना सब्रन व सब्बित अक़दमना व नसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। ऐ हमारे रब, हम पर सब्र उंडेल दे, हमारे कदम मजबूत कर और हमें काफिर कौम पर कामयाबी अता फरमा। ये मुकम्मल दुआ मुश्किल वक्त, डर और हर इम्तिहान के लिए है। पांचवी मुकम्मल दुआ रब्बना अतमिम लना नूरना वग़फ़िर लना इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। ये दुआ क़यामत के दिन के नूर, मग़फ़िरत और दिल के उजाले के लिए है। इसे पढ़ने से जिंदगी में भी नूर और सुकून आता है। छठी मुकम्मल दुआ रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना क़ुर्रता आयुन वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा। ये दुआ सुकून भरी शादी, नेक औलाद और खुशहाल घर के लिए है। हर वो इंसान जो घर में सुकून चाहता है, ये दुआ रोज पढ़े। इन दुआओं को रोज फजर या ईशा के बाद यकीन के साथ पढ़िए। अल्लाह ताला आपकी जिंदगी, आपके घर और आपकी तकदीर में बरकत, सुकून और आसानियां पैदा फरमाएगा, इंशाअल्लाह। आमीन। बहुत प्यारी सी बात बताऊं, तुम्हें पता है अल्लाह पाक को कैसे लोग बहुत पसंद है? अल्लाह पाक को ना कच्चा पक्का मुसलमान बहुत पसंद है, जो चालाकी नहीं करता, गुनाह करता है फौरन माफी मांग लेता है। ऐसे लोग ना अल्लाह पाक को बड़े ही पसंद है। और नबी करीम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि अगर तुम लोग गुनाह करना बंद कर दो ना, तो अल्लाह तुम सबको खत्म कर दे और एक ऐसी कौम लेकर आए जो गुनाह करे और उससे माफी मांगे। जब अल्लाह पाक ने शैतान को जन्नत से बाहर निकाला था ना, तब शैतान ने अल्लाह पाक को चैलेंज किया था कि ऐ अल्लाह, मुझे तेरे इज्जत और जलाल की कसम, जब तक तेरा बंदा जिंदा है ना, मैं उसे गुमराह करता रहूंगा। तो अल्लाह ने भी जवाब में कहा था कि मुझे भी मेरे इज्जत और जलाल की कसम, जब तक मेरा बंदा मुझसे माफी मांगेगा ना, मैं उसे माफ करता रहूंगा। ये वही दुनिया है जहाँ चंद पैसों के लिए हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बेचा गया, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया, हजरत नूह अलैहिस्सलाम को झूठा कहा गया और हमारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को कांटों से जख्मी किया गया। तो तुम क्या सोचते हो कि हक बोलने के बाद ये दुनिया तुम्हारे गले में फूलों का हार डाले? खालिक से मांगना सुन्नत है, दे दे तो रहमत है, ना दे तो हिकमत है, लेकिन मखलूक से मांगना जिल्लत है। दे दे तो एहसान है और ना दे तो शर्मिंदगी। वो तो नबी थे, उनके लिए मौजज़े हुआ करते थे। हम तो आम इंसान हैं, हमारे लिए मौजज़े कहाँ होंगे? ये हम सब रोज सोचते हैं, लेकिन इसमें हकीकत क्या है? इस बारे में हमारा अल्लाह क्या फरमाता है? अल्लाह कहता है, उनका भी रब मैं था, तेरा भी रब मैं हूँ।
اور میں سب کو برابر چاہتا ہوں. بے شک وہ سب کا خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے، اور وہ اپنی ذات اور صفات میں وحدہ لا شریک ہے. دیکھا جائے تو قرآن پاک کے 30 سپاروں میں کہیں بھی اللہ پاک نے ہمیں فیری ٹیل لائف دینے کا وعدہ نہیں کیا، بلکہ اللہ نے یہ کہا ہے اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ یُسْرًا. اللہ نے ہمیں آسانی دی، اللہ پاک نے ہمیں ہنٹ دی کہ مشکل کے ساتھ آسانی ہے. سو مشکل آئے تو مجھے پکارو، اس پکار پر لبیک کہنے کا اللہ نے وعدہ کیا ہے. تکلیف میں ہو مجھے پکارو، اس مدد پر اللہ نے وعدہ کیا ہے. پھر امید بھی دی ہے کہ مشکل کے ساتھ آسانی ہے. صبر اور نماز کے ساتھ میری مدد مانگو. پھر کہا میری رحمت تلاش کرو، جستجو کرو، تم میری طرف چل کر آؤ، میں تیری طرف دوڑ کر آؤں گا. یہ اللہ پاک نے فرمایا ہے، اور اللہ نے یہ سب وعدے کیے ہیں، اور ہمارا یقین اور ایمان ہے کہ اللہ پاک اپنے وعدوں میں سچا ہے. اسی طرح اگر دیکھا جائے تو قرآن گواہ ہے کہ وہ سمندر تھا جس نے ڈبویا نہیں، وہ آگ تھی جس نے جلایا نہیں، وہ پہاڑ تھا جس کی بلندی نے بچایا نہیں، وہ مچھلی تھی جو ہضم نہیں کر سکی. ٹھہر جاؤ میری بہنوں، میرے بھائیوں، کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ جنت کیسی ہوگی؟ جنت میں کیا ہوگا، کیسی ہوگی اس کی زندگی؟ حدیث میں آتا ہے کہ جنت ایسی ہے جسے نہ کسی آنکھ نے دیکھا ہوگا، نہ کسی کان نے سنا ہوگا، اور نہ کسی دل میں اس کا خیال گزرا ہوگا. ذرا سوچئے وہ کیسی جگہ ہوگی جہاں کوئی غم نہیں، نہ درد، نہ بیماری، نہ کوئی جدائی، صرف سکون، خوشی اور ہمیشہ کی راحت ہوگی. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان پر جنت کے درختوں کے سائے جھکے ہوئے ہوں گے، اور جنت کے پھل ان کے اختیار میں دے دیے جائیں گے، یعنی جہاں سے جو پھل چاہیں گے کھائیں گے. ذرا اس منظر کو محسوس کیجئے، پیڑ خود جھک جائیں گے بندے کی طرف، نہ محنت نہ انتظار، بس نعمت ہی نعمت. ہر طرف ہریالی ہوگی، نہریں بہیں گی، خوبصورت لوگ ہرے لباس میں گھومیں گے، چہروں پر نور ہوگا، دلوں میں سکون ہوگا. میرے بھائیوں، میری بہنوں، یہ جنت یوں ہی نہیں ملے گی، یہ صبر، نماز اور نیک عمل کا انعام ہے. آج خود کو بدل لو، اللہ کو راضی کر لو، تاکہ کل ہمیشہ کی جنت مل جائے. اللہ ہمیں جنت الفردوس عطا فرمائے، ہماری مغفرت فرمائے اور رحمت برسائے. آج میرے ساتھ آپ سبھی وعدہ کرو، صحیح راستے پر چلیں گے، برا کام نہیں کریں گے، جھوٹ نہیں بولیں گے، کسی کو تکلیف نہیں دیں گے. اللہ پاک ہمیں صحیح راستے پر چلنے کی توفیق دے، آمین. نظر کا لگنا حق ہے، نظر انسان کو قبر میں اتار دیتی ہے، نظر اونٹ کو ہانڈی میں لے آتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کا مفہوم ہے کہ اگر کوئی چیز تقدیر پر سبقت لے جانے والی ہوتی تو وہ نظر ہوتی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کا مفہوم یہ بھی ہے کہ جو زیادہ اموات ہوں گی، زیادہ مریں گے لوگ آخری دور میں، تو وہ نظر کی وجہ سے مریں گے. ہمیں کبھی کوئی چیز اچھی لگتی ہے، ہمیں کوئی چیز پسند آتی ہے، ہم نے کوئی نیا کپڑا لے لیا، ہم نے نئی چوڑیاں لے لی، ہم نے کوئی نیا، کچھ لوگ نئی گاڑی لے لیتے ہیں، نیا گھر لے لیتے ہیں. اپنے بچے کی تصویر، بچہ مسکرا رہا ہے آپ نے جلدی سے جو ہے بچے کی تصویر اپلوڈ کر دی، یا آپ کا بچہ جو ہے وہ خوش ہے، کسی چیز سے کھیل رہا ہے، آپ کو پیار آیا، آپ نے بچے کی تصویر لے لی اور آپ نے جلدی سے جو ہے وہ بچے کی تصویر اپلوڈ کر دی، اپنے کسی سٹیٹس پہ ڈال دی. تو جو دیکھنے والے ہوتے ہیں وہ کبھی بھی، جو زیادہ تر عموماً دیکھا گیا ہے، نہ وہ تبارک اللہ کہتے ہیں، نہ وہ ماشاء اللہ کہتے ہیں، بلکہ وہ دیکھتے ہیں کہ دیکھو یہ جو ہے صاحب اولاد ہے، اس کے پاس اللہ تعالیٰ نے اولاد کی نعمت دی ہے، پھر اس کا بچہ خوش ہے، صحت مند ہے، تندرست ہے، صحیح سلامت ہے. یا آپ کی کوئی چیز دیکھ لیں گے کہ یہ اپنی ازواجی زندگی میں خوش ہے، یہ لڑکا خوش ہے، بڑا جو ہے وہ اپنی بیگم کے ساتھ تصویریں لگا رہا ہے یا ویڈیوز لگا رہا ہے، بڑا گھوم. نظر کا لگنا حق ہے، نظر انسان